الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين خاتم النبيين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورة الفرقان کی تفسیر آپ سن رہے ہیں رحمان کے بندوں کی نشانیاں ان کی خاص باتیں جو بیان ہوئی ہیں آپ سن چکے اس میں سے آخری جو بیان ہوئی تھی وہ یہ کہ وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے اور جب بیہودہ پر گزرتے ہیں اپنی عزت سنبھالے گزر جاتے ہیں اس حوالے سے ضروری باتیں آپ کو بتائی تھیں پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اس سے پہلی آیت میں توبہ کے حوالے سے بتایا گیا کہ اللہ کی بارگاہ میں ہم سے کوئی اس کی نافرمانی ہو جائے جان بوجھ کر یا بھولے سے تو ہمیں فوراً نادم ہونا چاہیے شرمندہ ہونا چاہیے غلطی کا احساس ہونا چاہیے اور اللہ کی طرف پلٹنا لوٹنا چاہیے جس کو رجوع بھی کہتے ہیں اور توبہ بھی کہتے ہیں کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ اور اللہ کی فرما برداری کا عہد ہم اپنے آپ سے کریں کہ اب میں ایسی غلطی نہیں کروں گا ماں سے واللہ جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب کہ اللہ کے سوا جو کچھ ہے یہ ہے
خاص لوگوں کی بات کہ وہ ماں سے واللہ کی ہر شے سے توبہ کرے یا کرتے ہیں، لیکن یہ توبہ بہت خاص لوگوں کی ہے، وہ اس مقام پر ہوتے ہیں، اور ہمیں عام لوگوں کو چاہیے کہ ہماری زبان پر ہر وقت استغفار، استغفار کے معنی بخشش چاہنا، معافی چاہنا. میں لفظ آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، گناہوں کا صابن. یہ استغفار کیا ہے؟ گناہوں کا، جس طرح میل لگ جائے ہم صابن لگا کر دھوتے ہیں تاکہ صاف ہو جائے، بو نہ آئے، جراثیم نہ رہیں، اسی طرح استغفار کریں کہ گناہ کا نشان بھی نہ رہے، مٹ جائے. ایسی توبہ کریں، ایسی معافی چاہیں کہ صفائی ہو جائے. اور اللہ تعالیٰ کو رونے والے، گڑ گڑانے والے، عاجزی کرنے والے، نادم ہونے والے کی آواز بہت پسند ہے. دکھاوا نہ ہو، آنکھ میں آنسو جھلک رہے ہیں لیکن دل گناہ سے پر، وہ والی بات نہیں ہو، سچی توبہ ہو. ایک حکایت علامہ اسماعیل حقی نے نقل کی ہے، حضرت ابو اسحاق رحمہ اللہ، وہ فرماتے ہیں میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ ہر وقت اپنا آدھا چہرہ، منہ کا آدھا حصہ چھپائے رکھتا تھا. تجسس ہوتا ہے، کوئی ایسی چیز دیکھیں، تجسس کا مطلب کھوج ہوتی ہے، پتہ لگائیں کیوں ایسا ہے، بھئی آدھا چہرہ کیوں چھپایا ہوا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تو آدھا چہرہ کیوں چھپاتا ہے؟ اس نے کہا میں کفن چور تھا، قبر کھود کر کفن چورانے کی مجھے عادت ہو گئی تھی. ایک دن میں نے ایک نیک خاتون کی قبر کھودی اور اس کا کفن، کیونکہ عادی تھا، مجھے پتا تھا جھٹکے سے کیسے کھینچنا ہے، تو میں نے اس کا کفن کھینچنا چاہا تو اس بی بی نے میرے منہ پر تماچا مار دیا. اس تماچے کا، یعنی اس بی بی کے ہاتھ کی انگلیوں کا نقش میرے چہرے پر آ گیا اور وہ ابھی تک موجود ہے. یعنی اس کو چھپانے کے لیے میں یہ، کہ کوئی پوچھے کہ یہ تماچا کیسا، یہ نشان کیسے، تو میں اس کو چھپانے کے لیے کپڑا پہنتا ہوں. وہ ابو اسحاق کہتے ہیں میں نے امام اوزاعی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں یہ واقعہ لکھ کر بھیجا تو انہوں نے فرمایا اس کفن چور سے پوچھئے کہ اس نے مردوں کو کس حال میں پایا، کیونکہ یہ قبر کھودنے کا عادی ہے، قبر میں جھکتا تھا، تو اس نے مردوں کو کیسا پایا؟ تو اس نے یہ کہا، کفن چور نے، کہ میں نے اکثر مردوں کے چہرے قبروں میں قبلہ سے پھیرے ہوئے. ہمارے ہاں رواج بھی ہے، خود بھی لوگ کہ دائیں طرف قبلے کی طرف منہ کرتے ہیں، جتنا ہو جائے، گردن تو نہیں توڑنی ہوتی ہے، جتنا پھر جائے کوشش کرتے ہیں. بعضوں کا پورا پھر جاتا ہے، بعضوں کا معمولی سا پھرتا ہے. تو اس نے کہا میں نے قبلہ سے پھیرے ہوئے چہرے دیکھے. امام اوزائی رحمت اللہ علیہ نے جب یہ بات سنی تو واپسی جواب دیا کہ یہ لوگ وہی ہوں گے جن کی موت ایمان پر نہیں ہوئی. ان لوگوں کو جو عادتیں رہی ہوں گی کہ یہ
استغفار نہیں کرتے ہوں گے، توبہ نہیں کرتے ہوں گے، اور ایسے گناہ کرتے ہوں گے جو دین سے نکال دیتے ہیں۔ تو اب ڈرنا چاہیے، ہمیں نہیں پتا کون سی خطا پکڑی جائے گی۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں چھوٹی موٹی خطائیں تو کوئی چیز نہیں ہے، چلتا ہے، کوئی بڑا گناہ ہو جائے تو توبہ کریں۔ نہیں معلوم وہاں کون سی خطا پکڑی جائے گی۔ چنانچہ مثنوی شریف میں ہے، توبہ کا دروازہ از جانب مغرب بند ہے، اور قرب قیامت تک توبہ کا دروازہ کھلا رہے گا۔ جب سورج مغرب سے نکلے گا تو وہ دروازہ بند ہو جائے گا۔ اس کا انکار نہ کرنا۔ جنت کے 8 دروازے ہیں اور رحمت کے 8 دروازوں کے مطابق ہیں، اور یہ توبہ کا دروازہ انہی 8 میں سے ایک ہے۔ وہ 8 دروازے جب تک کھلے ہیں یہ بھی کھلا ہوا ہے، جب وہ بند ہوں گے تو پھر یہ کھلا رہ سکتا نہیں۔ ابھی یہ دروازہ کھلا ہوا ہے، اس کو غنیمت جانو۔ غنیمت جاننے کا مطلب اس کو اپنے لیے فائدہ مند جانو۔ وہاں پر سامان باندھ کر بیٹھ جاؤ تاکہ تیرے دشمنوں کے دل جلیں۔ ہم اللہ سے خالص توبہ، پکی توبہ، یہی کہتے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہ گنے جا سکتے ہیں، تیری رحمت گنی جا سکتی نہیں۔ یہ بات میں نے پہلے بھی سنائی ہوئی ہے، جنہوں نے نہیں سنی وہ سن لیں۔ اللہ تعالی کی 100 رحمتیں ہیں۔ کتنی؟ 100۔ دنیا میں صرف ایک رحمت کا ظہور ہے، باقی 99 کا ظہور قیامت میں ہوگا۔ تو ایک رحمت پر اتنی مہربانی ہے، 100 پر کتنی مہربانی ہوگی؟ تو اس کی مہربانی کا یقین ہے، بلا شبہ وہ کریم ہے، مہربان ہے۔ اور وہ فرماتا ہے، انا ظن عبدی بی، انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے قریب ہوں، جیسا وہ میرے بارے میں سوچتا ہے میں ویسا کرتا ہوں۔ ہمیں یقین ہے وہ ہم پر مہربانی فرمائے گا، مگر ہمیں بھی تو کچھ سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اگر ہم نے اس کو ناراض کر دیا تو پھر ہم نے اپنے آپ کو اس کی رحمت سے دور کر لیا۔ تو توبہ کرے، اور یہ اللہ والے رحمان کے بندے غلطی ہو جائے تو اکڑتے نہیں ہیں، اس پہ اصرار نہیں کرتے، فوراً توبہ کی طرف۔ کیوں؟ کہ توبہ سے گناہ مٹ جاتا ہے، اور اس کے بعد اتنی نیکیاں کریں کہ وہ گناہ جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، اور اللہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے۔ یہ لا یشہدون الزور، جھوٹ کے حوالے سے بہت ساری باتیں کر چکا۔ کسی شے کو ایسے رنگ میں ظاہر کرنا، کسی بات کو اس طرح بیان کرنا کہ اگلا سمجھے کہ میں سچ بول رہا ہوں، دوسرا اس کو سچ سمجھے، حالانکہ مفردات میں اس کے تحت جو الفاظ آتے ہیں کہ یہ چونکہ سچائی کی طرف سے ہٹا ہوتا ہے، زور کا لفظ آیا ہے، انسان کو سیدھا نہیں رہنے دیتا۔ جھوٹ انسان کو سیدھا، اونچی کہیے،
نہیں رہنے دیتا تو جو چیز ہمیں ٹیڑھا کر دے تو وہ پسندیدہ نہیں ہونی چاہیے. جھوٹی گواہی نہ دینا یہ مومن کی نشانی ہے. دے گا تو سچی دے گا, جھوٹی کبھی نہیں دے گا. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جھوٹے گواہ کی سزا بھی بہت سخت ہونی چاہیے. اسے اس کی برادری میں کھڑا کر کے کہا جائے کہ یہ جھوٹا گواہ ہے, لوگوں کے سامنے رسوا کیا جائے. یہ وہ شخص ہے جو جھوٹی گواہی دیتا ہے. ائمہ ثلاثہ, باقی تین امام, امام شافعی, امام مالک, امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہم, وہ کہتے ہیں اسے سزا دے کر برادری میں کھڑا کر کے بتایا جائے کہ اس نے جھوٹی گواہی دی ہے, تاکہ لوگ اس کے بارے میں جان لیں. میں اس حوالے سے اگر تمام کے اقوال پیش کروں آپ کو احساس ہو کہ یہ کتنی بری بات. وہ کہتے ہیں اس جھوٹی گواہی دینے والے کو جگہ جگہ پھرایا جائے تاکہ لوگ دیکھ لیں, پہچان لیں یہ ہے وہ شخص, تو اس کو اچھا لگے گا کہ لوگوں کے اندر اس کا یہ تعارف ہو کہ یہ جھوٹی گواہی دیتا ہے, یعنی رسوائی کی جائے اس کی. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اسے 40 کوڑے مارے جائیں, اس کا منہ کالا کر کے بازاروں میں پھرایا جائے, یعنی اس کی رسوائی ہو. تو ہم اب غور کریں, ہوش کریں کہ ہم جھوٹ بولنا, آپ بھلے چھوٹی گواہی دی ہے, بڑی گواہی دی ہے, عدالت کے سامنے دی ہے, کسی فرد کے سامنے دی ہے, گواہی کیوں دی جاتی ہے؟ اس کو پہچانے, اس کی اہمیت جانے. تو جب جھوٹی گواہی دی جائے گی تو لوگوں میں اس کا تاثر کیا قائم کر رہے ہیں ہم, اور وہ ہے نہیں, تو ہم فساد پھیلا رہے ہیں, برائی پھیلا رہے ہیں. میں نے اس حوالے سے آپ کو بات بتا دی تھی, تین جگہ پر جھوٹ بولنا. کتنی جگہ پر؟ تین جگہ پر جھوٹ بولنے کی رعایت ہے. اگر بولنا پڑ جائے تو بولے. مثلا دشمن پکڑ لے, مسلمانوں کا دشمن پکڑ لے آپ کو, اور مسلمانوں کے راز پوچھے, اسلحہ کہاں چھپایا ہوا ہے, ان کی دوسری باتیں جو ان کو خراب کرنے, نقصان دینے والی, تو وہاں پر صحیح نہ بولے, جھوٹ بولے, اپنی ملت کو نقصان نہ پہنچائے. فوج کدھر ہے تمہاری, اسلحہ کہاں چھپایا ہوا ہے, انہوں نے ذخیرہ کہاں رکھا ہوا ہے, خزانہ کہاں ہے, تو اگر دشمن پکڑ لے اور پوچھے تو وہاں جھوٹ بولے, سچ نہ بولے. جس شخص کی دو بیویاں ہوں, ایک سے زیادہ بیویاں ہوں, اور وہ چاہتا ہے کہ گھر بنا رہے, اور وہ اس سے پوچھیں کہ بتا کس سے محبت زیادہ ہے, تو وہاں سچ نہ بولے, یہی کہے کہ تجھ سے ہی زیادہ ہے تاکہ کوئی بگڑے نہیں. یہ وہاں پر رعایت ہے, لیکن یہ عادت نہ بنا لے. اسی طرح دو مسلمان بھائیوں میں یا سگے بھائیوں میں صلح کروانی پڑے, اور صلح کے لیے کوئی معمولی سی بات جو صحیح نہ ہو اور کر دے, جس کو جھوٹ کہتے ہیں, اس کی رعایت ہے صلح کروانے کے لیے, بشرطے کہ وہ نقصان دے نہ ہو. اس کے علاوہ جھوٹ کی اجازت نہیں. مگر یہ بندہ بڑا عجیب ہے, حدیث شریف میں آتا ہے قیامت کے دن اس کے ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا. پڑھ, اس دن اعمال نامہ یا دائیں ہاتھ میں ملے گا یا بائیں ہاتھ میں. دائیں ہاتھ میں ملنا, امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ دعا کرتے ہیں, یا اللہ آل رسول کا صدقہ میرا اعمال نامہ مجھے دائیں ہاتھ میں دینا. دیکھیں وہ اللہ والے اتنے نیک ہو کے ڈرتے ہیں, اور ہم گناہ گار ہو کر ڈرتے نہیں.
عمالنامہ دیا جائے گا، بندے سے کہا جائے گا پڑھ، تو وہ اللہ کے سامنے قیامت کے دن اللہ کے سامنے عمالنامہ جب دیکھے گا تو اس کو گناہ لکھے ہوئے نظر آئیں گے، تو بڑے بڑے چھوڑتا جائے گا، نہیں پڑے گا، بڑے بڑے گناہ چھوڑتا جائے گا، چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ پڑتا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو جانتا ہے، لیکن بندے کی جرأت دیکھیں۔ اللہ کے سامنے بھی وہاں پہ بھی ٹپے مار کے وہ اعمال نامے میں بڑے بڑے گناہ نہیں پڑے گا، جب پڑھ لے گا اللہ فرمائے گا پڑھ لیا جی پڑھ لیا، اللہ فرمائے گا جتنے اس نے پڑھے ہیں اتنے معاف کر دو۔ وہ چیخے گا یا اللہ بڑے بڑے تو میں نے چھوڑ دیے ہیں۔ یعنی اس بندے کا یہ حال، وہ کہتے ہیں نا جھوٹ کی عادت پڑ جائے تو پھر منہ سے سچ نہیں نکلتا، وہ ایسا ہی بندہ تھا، اس کو جھوٹ کی عادت ہو گئی، ہر وقت جھوٹ ہی بولتا تھا، اس کو موت آ گئی، دفنا دیا گیا، اس کی عادت وہاں بھی نہیں گئی، فرشتے آئے کہنے لگا تم سے پہلے جو دو آئے تھے وہ کون تھے۔ تو وہ ایک انسان کو اگر عادت پڑ جائے تو ڈرنا چاہیے، اللہ ہمیں معاف کرے۔ لفظ آیا یشہدون، گواہی کا ذکر ہوا، یہ اس لفظ پہ تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ الشہادہ، شہادت کے معنی گواہی کے بھی ہے، حاضر کے بھی ہیں، حاضر ہونے کے، موجود ہونے کے بھی ہیں، اور کس کے ہیں؟ گواہی کے بھی ہیں۔ کسی شے کی صحیح خبر دینا، کسی شے کی، تو شاہد اور شہید اسی سے نکلے ہیں۔ اس حوالے سے ایک دو باتیں، شہود ہوا بمعنی حضور، لفظ حضور آپ بولتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تو جب حضور کہتے ہو ان کو تو پھر مانتے کیوں نہیں ہو؟ لفظ حضور ان کے لیے بولتے ہو تو پھر مانو، حضور کے معنی کیا ہے؟ کہ وہ موجود ہے، حضور کے معنی کیا ہے؟ موجود ہے۔ تو یہ جو لوگ لفظ نہیں جانتے، بولتے ہیں اور معنی معلوم نہیں، ہمارا اہل سنت و جماعت کا قرآن و سنت کے مطابق یہ عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نورانی طور پر، روحانی طور پر، یہ لفظ یاد رکھیے گا، کون سے؟ نورانی اور روحانی طور پر پوری کائنات میں موجود ہیں۔ جسمانی طور پر نہیں کہا میں نے، انگلش میں کہیں گے تو فزیکلی جسمانی، اسپریچولی روحانی نورانی، تو میں فزیکلی نہیں کہہ رہا، جسمانی نہیں کہہ رہا، جسمانی طور پر وہ اپنی قبر انور میں تشریف فرما ہے، زندہ ہے۔ نورانی اور روحانی طور پر وہ ساری کائنات میں جلوہ گر ہیں۔ اب میں یا تو اس پر پوری تقریر کروں، آپ کو تمام دلائل دوں، چلے میں کچھ باتیں سمجھاتا ہوں۔ سورج کا جسم وجود آسمانوں میں، آسمانوں سے مراد اونچائی پر ہے، وہ 9,30,00,000 میل بتاتے ہیں، کوئی کم زیادہ بتاتے ہیں، بہرحال وہ اس کا وجود ہے۔ اس کی روشنی ہر جگہ ہے یا نہیں؟ پوچھ رہا ہوں، ہے۔ آفتاب، سورج، خورشید، خاور، سن، مختلف نام ہے، شمس، سراج، یہ لفظ بولے جاتے ہیں سورج کے لیے۔
خورشید خاور خور اس کو اگر تخفیف کریں تو یہ فارسی کے ہو گئے، شمس سراج یہ عربی کے ہو گئے، آفتاب فارسی میں بھی اور آپ کے ہاں اردو میں بھی، اور سورج یا انگلش والے سن کہتے ہیں۔ اس کا وجود بلندی پر اونچائی پر ہے مگر روشنی ہر جگہ، یہ اس آسمان دنیا کا سورج ہے، میرا نبی آسمان نبوت کا سورج ہے۔ اور یہ سورج میرے نبی کے نور سے بنا ہے، خود سے نہیں اللہ نے بنایا، مگر میرے نبی کے نور سے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، انا من نور اللہ والخلق کلہم من نوری، میں اللہ کے نور سے ہوں، باقی تمام مخلوق میرے نور سے۔